پر امید ہے آپ یہ جس طرح احتساب ہو رہا ہے آصف علی زرداری کے بعد آج آپ کو بھی جس طرح آپ یہاں پر موجود ہیں کتنے پر امید ہیں آپ؟ صرف یہ کہنا چاہتا ہوں میں نے پاکستانی قوم کو بھی مخاطب کر کے کہا تھا کہ خدا کے فضل و کرم سے میں نے کوئی کرپشن نہیں کہی اور میں نے نیب کو اللہ کی ذات بڑی ہے لیکن میں بڑا گناہ گار ہوں میں نے چیلنج کر کے کہا تھا کہ کرپشن کا ایک پائی ثبوت لے آئیں میں سیاست چھوڑ دوں گا لیکن آپ یہ دیکھیں کہ نیب چیئرمین کا انٹرویو کل زرداری صاحب کو جب اریسٹ کرتے ہیں تو انفارمیشن کی جو ایڈوائزر ہیں فردوس عاشق صاحب صاحبہ وہ ایک دن پہلے کہتی ہیں کہ زرداری صاحب اریسٹ ہو جائیں گے میرا سوال یہ نہیں ہے میرا سوال یہ ہے کہ میرے بارے میں نیب چیئرمین فرمودات دے چکے ہیں کہ حمزہ شہباز کو ہم نے اریسٹ کرنا ہے آج پاکستانی قوم یہ دیکھے گی کہ نیب چیئرمین کی جو خواہش ہے جو بدریدی پر مبنی ہے اس کی تکمیل ہوتی ہے یا انصاف کی جیت ہوتی ہے اور میرے لیے یہ جیلے نہیں ہیں میں آج سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں پاکستانی قوم کے لیے کہ کیا نیب چیئرمین نے جو جاوید چودھری کو انٹرویو دیا ہے کہ حمزہ شہباز کو ہم نے گرفتار کرنا ہے اور سوال نامہ میں نے خود بنایا ہے اس کی بدنیتی کی خواہش کی تکمیل ہوتی ہے یا حمزہ شہباز کو آج انصاف ملتا ہے قوم کے چیئرمین نیب کی کیا وہ استعفے کا کہیں گے آپ نے کہا تھا کہ ناجے بین تشکیل دیا جائے اور آپ اور میں آج بھی قائم ہوں کہ پارلیمانی کمیٹی بننی چاہیے میں نے تو یہاں پہ کنٹیمپٹ پٹیشن بھی فائل کی ہوئی ہے کہ اپنا اس کو سنیں میرے پاس کورٹ آرڈر تھا میرے گھر پہ دہشت گردوں کی طرح دھاوا بولا گیا دو مرتبہ اور اپنا جو ہے وہ مجھے اپنا جو ہے وہ میرے بارے میں نیب چیئرمین اپنا بغض جو ہے وہ آرٹیکل میں دیتے ہیں اور جب دامن صاف ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا وہ انسان کو ہمت دیتی ہے ایک شعر میں قوم کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی بات نہیں چھپ کے وار کر رہے ہیں ہمت ہے تو عوام میں مقابلہ کریں نیب کی مجھے منطق سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان نیازی پر یہ ریفرنس ہے اور وہ باہر پھرتا ہے پرویز سڑک پر ریفرنس ہے وہ باہر پھرتا ہے اور جن لوگوں کے خلاف صرف الزام ہیں ان کو آپ گرفتار کر لیتے ہیں تو قوم یہ تماشا دیکھ رہی ہے اور قوم انشاءاللہ آپ کا دھماکہ انقریب کرے گی دیکھیں عمران نیازی کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں
کیونکہ ان کی کارکردگی قوم کے سامنے ہے، ان کی نالائکی، ان کی نااہلی سب کے سامنے آ چکی ہے، اور اب وہ اپنے خلاف کسی بھی احتجاجی تحریک کو کچلنے کے لیے یہ تمام تماشا کر رہے ہیں۔ اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ نیب کی جو کریڈیبلٹی تباہ ہوتی جا رہی ہے، نیب کو اس معاملے میں سوچنا چاہیے اور اپنی کریڈیبلٹی پر غور کرنا چاہیے، اور پرویز ہٹک اور نالائک اعظم کے خلاف جو ریفرنس ہیں ان پر بھی ایکشن میں لینا چاہیے۔ یہاں پر الزامات کی بنیاد پر آپ اریسٹ کر رہے ہیں، اور کہیں پر جو ہے جرم ثابت ہو چکے ہیں اور آپ اریسٹ نہیں کرتے، یہ زیادتی ہے۔